ऐसे पहाड़ से गुजरे जो बिल्कुल सफेद था और हैरत अंगेज खूबसूरत पहाड़ था। उसके चारों तरफ फिरे, ताज्जुब हुआ। अल्लाह पाक ने वही भेजी, ए ईसा, इससे भी बड़ी अजीब चीज ना दिखाएं आपको? आपने पहाड़ देखा, खूबसूरत, दूधिया, बिल्कुल दूध की तरह सफेद, चारों तरफ फिरे, हैरान हुए, इससे बड़ी कोई अनोखी चीज आपको ना दिखाएं? मैं, या अल्लाह जरूर दिखाएं। पहाड़ फट गया, एक शख्स निकला, उसके हाथ में सब्ज रंग का असा था, उसके पास एक अंगूर का खोशा था और वो कहने लगा, रोजाना ये रिस्क मुझे मिलता है पत्थर के अंदर। पूछा, तू पत्थर के अंदर कब से इबादत कर रहा? ईसा अलैहिस्सलाम ने तो कहा कि मैं गुज़िश्ता पत्थर के अंदर 400 साल से इबादत कर रहा हूं। अब ईसा अलैहिस्सलाम ने गुमान किया, या अल्लाह, इससे ज्यादा इबादत करने वाली मखलूक यकीनन तूने कहीं पैदा नहीं की होगी। इतनी इबादत करने वाला बंदा जो 400 साल तक ना कोई गुनाह देखा, ना सोचा, ना गुनाह सुना, ना गुनाह का गुमान ख्याल, दिन रात इबादत में मशगूल है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, जो शख्स उम्मत मुहम्मदी में, मेरे कमली वाले की उम्मत में 15 शाबान की रात को सिर्फ 2 रकात पढ़ लेता है। कितनी रकात? कितनी रकात? बस 2 रकात पढ़ लेता है। अब आगे सुने, उसकी 400 साल की इबादत से, उसको 400 साल की इबादत से अफजल सवाब दिया जाता है। यह सुनकर ईसा अलैहिस्सलाम बोले, ऐ काश मैं भी कमली वाले की उम्मत में होता, मैं भी मदीने वाले की उम्मत में होता और मेरे ऊपर भी 15 शाबान की रात आती और मैं भी 2 नफिल पढ़ता और इस 400 साल इबादत करने वाले से भी अफजल मकाम पाता। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। आपके YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि चैनल पर आने वाली हर वीडियो आपको फौरन मिल सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाबान का इंतजार था, आ गया। जिंदगी की कितने शाबान गुजर गए, ये भी गुजर जाएगा, लेकिन यह शाबान ऐसा शाबान हो जो हमारे लिए बरकतें, रहमतें, खैरें और खुशियों का जरिया बनेगा और हमेशा बना है। शाबान तो आता ही इसलिए है, मेरे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने रजब, शाबान और रमज़ान को खैर व बरकत का महीना फरमाया और इसका इस्तकबाल फरमाया। फरमाया, मेरे हुजूर रजब से रमज़ान का इस्तकबाल शुरू कर देते थे, रजब के महीने से, और रमज़ान तो, शाबान तो फिर और हैरत अंगेज बरकत है। आइए मैं आपको कुछ चीज़ें अर्ज़ करता हूँ कि हम शाबान के महीने की बरकतों में कैसे अपना हिस्सा मिलाएं और इसकी खैरें कैसे लूटें और इसकी बहारें कैसे अपने करीब तर करें। 3 चीज़ें फैसला कर लें। शाबान में नफली रोज़े इसलिए रखे जाते हैं ताकि रमज़ान में रोज़े रखने की इस्तेदाद पैदा हो जाए। एक तो आप शाबान के नफली रोज़े रखें जो कि अहादीस में आए हैं, रिवायात में भी आए हैं और किताबों में भी मौजूद है। लेकिन जितने भी आप नफली रोज़े रख सकते हैं रखें। सिर्फ सुबह शाम एक काम ज़रूर कर लीजिए, उस काम से आपको बहुत फ़ायदा होगा। सुबह जब सहरी के लिए आप उठें तो सहरी करें और सहरी के हर लुकमे के साथ या वाजिदो पढ़ें। हर लुकमा नूर, सरूर, राहत, रहमत, बरकत, अता और शिफा। या वाजिदो, या वाजिदो, या वाजिदो। एक है लुकमे के साथ या वाजिदो, एक है कि लुकमा चबाते हुए जब तक कि वो लुकमा ख़त्म ना हो या वाजिदो पढ़ते जाएं। इसकी हैरत अंगेज बरकतें, खैरें और रहमतें आप महसूस करेंगे। और या वाजिदों के बारे में यहाँ तक आता है कि जो ये रोज़े के दरमियान पढ़ता है और रोज़े का खाना सहरी हो या इफ्तारी, और सहरी के वक्त चूँकि अल्लाह की मोहब्बत और करम बहुत उरूज पे होता है तो उसकी नस्लों में बरकतों के दरवाजे खुलते हैं और उसकी नस्लों में खैरों के दरवाजे खुलते हैं और उसकी नस्लें तमंगरी पाती हैं। दूसरा, जब इफ्तार का वक्त हो तो इफ्तार के वक्त में
آپ صرف اور صرف 11 بار آیت الکرسی ضرور پڑھ لیجیے. ہم نے نا آج تک آیت الکرسی کو حفاظت کا عمل سمجھا ہے، میں اس کا انکار نہیں کر رہا. اصل یہ اسم اعظم ہے، اور محدثین نے لکھا ہے کہ بعض فرماتے ہیں الحی القیوم اسم اعظم ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اور بعض محدثین کے مشاہدات تجربات ہیں کہ آیت الکرسی کی آخری آیت وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ یہ اسم اعظم ہے. صرف 11 بار آیت الکرسی پڑھ لیجیے، جو مراد ہو، جو مشکل ہو، جو ناکامی ہو. حتیٰ کہ آپ کسی 11 مرادوں کا آپس میں تذکرہ کر لیں، تصور کر لیں، کوئی 11 مرادوں کا اللہ کے خزانوں سے منوا لیں، اس کو ذہن میں رکھ لیں. حتیٰ کہ یہاں تک کہ 11 نسلوں تک اس کی برکتیں چلتی ہیں، کیونکہ افطار کا وقت ویسے بھی قبولیت کا وقت ہے، محبوبیت کا وقت ہے، مقبولیت کا وقت ہے، اور اس کی عطا اور شفقت کا وقت ہے. تو اس کی بہت برکتیں اور اس کی بہت خیریں چلتی ہیں. ایک تو یہ عمل آپ کی خدمت میں ہے. دوسرا 15 شعبان، جس کے بارے میں مستند روایات میں کہ فرمایا تقدیروں کے فیصلے ہوتے ہیں، زندگیوں کے فیصلے ہوتے ہیں، رزق کے فیصلے ہوتے ہیں، عطا کے فیصلے ہوتے ہیں. کس کے بارے میں اللہ کی صفت قابض کہ اس کا رزق چھین لو، اس کی روح چھین لو، قبض کر لو. اور کس کے بارے میں میرے رب کی صفت باسط وسیع کر دو اور وسیع کر دو. اور اللہ کی صفت واسع رزق وسیع کر دو، صحت وسیع کر دو، عزت کے تاج پہنا دو. تو 15 شعبان میں ایک مستند اور مسنون عمل ہے، وہ ہے صلاۃ التسبیح کا. اس کو بہت زیادہ توجہ دیں. اگر ایک دفعہ پڑھ لیں صلاۃ التسبیح، پر پڑھیں ایسی کہ ہر رکن میں آپ نے جو تیسرا کلمہ پڑھنا ہے سبحان اللہ، ایک ہے دیکھیے، ایک ہے سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ٹھیک ہے. ایک ہے ٹھہر ٹھہر کے، اور ایک ایک لفظ کو جذب کر کر کے، اور ایک ایک لفظ پہ اللہ کی محبت اور توجہ دے دے کر، اور ایک ایک لفظ پہ پورا دھیان جمع کر. سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ کا نام لیتے ہی ہمارے دل میں اللہ کی عظمت آ جائے، اللہ کا نام لیتے ہی منہ میٹھا ہو جائے، اللہ کا نام لیتے ہی حلق بھر جائے، اللہ کا نام لیتے ہی رواں اور انگ انگ ایسے رونگٹے کھڑے ہو جائیں. اس عظمت کے ساتھ ایک بار صلاۃ التسبیح شب برات میں پڑھ کے دیکھیں، کیونکہ برات کے معنی ہے نجات، گناہوں سے نجات، آگ سے نجات، مصیبتوں سے نجات، مشکلوں سے نجات، ناکامیوں، قرضوں، بیماریوں، بندشوں، جادو، تکلیفوں سے نجات. اللہ اکبر. عجب عمل ہے. صلاۃ و تسبیح پڑھیں، مغرب کے بعد پڑھیں، عشاء کے بعد پڑھیں، فجر سے پہلے پڑھیں، رات کے کسی لمحے پڑھیں، پر تنہائیاں ہوں اور اللہ ہو. یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے، یاد تیری دل نشیں ہوتی. ایسا کوئی لمحہ اور ایسی کوئی ساتھ اور ایسی کوئی گھڑی اور ایسی کوئی کیفیت ہو، اور انشاءاللہ آپ جو حاجت مانگے، جو مشکل، جو پریشانی، جو الجھن اور جس ناکامی سے نجات مانگے، اللہ غیب سے عطا فرماتے ہیں. بہت طاقتور عمل ہے، بہت باکمال عمل ہے، اور بہت حیرت انگیز عمل ہے. امید ہے کہ آپ اس میں توجہ کریں گے. اور پھر صرف یہ نہیں، پھر اس کے بعد دعا کو وقت دیں، دعا کو وقت دیں. میں لفظ دیکھیے، ہم ایک تو دعائیں پہلے مانگتے نہیں، پڑھتے ہیں. دعا پڑھنے کا عمل نہیں. میں دعا پڑھ رہا ہوں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، یہ پڑھ رہا ہوں. دیکھیے سائل منگتا، جسے ہم بھکاری کہتے ہیں، چوراہوں پہ، سڑکوں پہ، گلیوں میں، اس کی نظریں منگتی، اس کا لباس منگتا، اس کے بول منگتے، اس کے ہاتھ منگتے، اس کے جذبے منگتے، اس کی چال منگتی، اس کی ڈھال منگتی، اس کا حال منگتا. آپ سوچیں. تو اس کے بعد پھر اللہ سے دعا مانگے، اور دعا کو وقت دیں، اور دعا کے لیے وقت نکالیں. دعا مانگے، دعا کو وقت دیں، اور دعا کے لیے وقت نکالیں. اب صلاۃ و تسبیح کے بعد ایک عمل آپ نے کرنا ہے. 11 بار ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. 11 بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اور 11 بار آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر
ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. یہ 11 دفعہ عمل کرنا ہے اور 11 دفعہ عمل کر کے پھر دعا مانگنی ہے اور دعا کے بعد پھر 11 دفعہ پڑھنا ہے. پھر اس کی قبولیت دیکھیں، مسائل کا حل، مشکلات کا حل. جو من میں مراد رکھیں گے، جو من میں مراد رکھیں گے، جو من میں مراد رکھیں گے، انشاءاللہ پوری ہوگی. یہ بہت طاقتور عمل میں